چاہتی ہے. السلام علیکم فرینڈ, سیالکوٹ وجہ کلاب میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو آج میں آپ سب دوستوں کے لیے ایک بہت ہی مفید نسخہ لے کر آیا ہوں. یہ نسخہ جی جن کبوتروں کو لقوہ ہو جاتا ہے, بیماری کے بعد اکثر کبوتروں کو لقوہ ہونا شروع ہو جاتا ہے. جب کبوتر کو لقوہ ہو جائے تو اس لقوے کی بیماری کا علاج ہے. یہ میں ابھی آپ کو دکھاتا ہوں جی. یہ انجیکشن ہے, یہ دیکھ سکتے ہیں سب, کیوبال انجیکشن ہے, 500 گرام انجیکشن ہے یہ. تو ابھی اس کا طریقہ بھی میں آپ کو بتاتا ہوں, بہت ہی سمپلی طریقہ ہے اور اس کی پرائز بھی بہت ہی کم ہے جی. 30 روپے کا یہ انجیکشن ملتا ہے, کسی بھی میڈیکل اسٹور سے مل جائے گا آسانی سے. ابھی میں آپ کو بتاتا ہوں اس کا طریقہ کہ کیسے استعمال کرنا اور کتنی مقدار میں کبوتر کو دینا ہے. دوستو یہ انجیکشن ہے, کیوبال نام ہے اس کا اور 30 روپے اس کی قیمت ہے, بہت ہی کم مناسب ریٹ ہے جی. یہ ہے جی, اور ایک سی سی سرنج لینی ہے آپ نے, ایک سی سی سرنج لینی ہے, اس میں فل کرنا ہے. دوستو یہ ایک سی سی سرنج تھی, یہ ایک سی سی سرنج فل کرنی ہے جی. آپ نے دیکھ سکتے ہیں آپ, ایک سی سی سرنج فل کی اور ایک کبوتر کو صرف یہ دیکھیں 10 پوائنٹ ہے اس کے اوپر لکھے ہوئے, آپ نے 5 پوائنٹ ایک کبوتر کو لگانے ہیں. اور لگانے کا طریقہ یہی ہے کہ کبوتر کی جو سینے کی ہڈی ہے نا, یعنی کہ سینے کے گوشت میں لگانا جی. کوشش یہی کرنی ہے کہ گوشت میں لگے کبوتر کو, اور اس انجیکشن کو آپ نے ایک دن بعد لگانا ہے, تقریباً 2 سے 3 دفعہ لگانا ہے, ایک دن چھوڑ کر ایک دن لگانا ہے. تو انشاءاللہ امید کرتا ہوں آپ کا کبوتر بہترین ہو جائے گا, تندرست ہو جائے گا, لقوے کی بیماری سے دور ہو جائے گا. بہت ہی مفید انجیکشن ہے, کیونکہ یہ نسخہ ہوا آزمایا ہوا نسخہ ہے, اور ہم دوستوں کے سامنے وہی نسخہ لے کر آتے ہیں جو ہم نے خود پہلے آزمایا ہو. اور چینل کو دوستوں سے ریکویسٹ ہے, چینل کو سبسکرائب ضرور کریں, ویڈیو کو لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں.